الخلق كلهم مولايا سلي فسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صبح تبا میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا میں گدا تو بادشاہ پردے پیالا نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا چاند جھک جاتا جدر انگلی اٹھاتے مہد میں کیا ہی چل جاتا اشاروں پر کھلونا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا نور کا مولا یا صلی و سلم علی حبیبک خیر خلق کلہم. اور بلند آواز سے ذرا مل کے پڑھیں مولا یا صلی و سلم ابدا علی حبیبک كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريق من عرب ومن عجب مولايا صلي وسلم من أبد على حبيبك كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واغفر لنا ما ضيا واسيع الكرم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم على خلق مطلب پڑھتا ہوں آپ سب کی دعائیں اور آپ کی محبتیں چاہتا ہوں پلیز باتیں نہ کریں بالکل خاموشی سے سنیں گے دل کہے گا تو سبحان اللہ کہیں گے میری طرف سے کوئی فورس نہیں ہوگا انشاءاللہ لیکن دل سے سنیے گا آپ مطلب پڑھتا ہوں سنیے سیر گلشن کون دیکھے دشت تیبا چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت تیبا چھوڑ کر سیر گلشن کون دیکھے دشت تیبا چھوڑ کر دشت تیبا چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے سوئے جنت کون جائے در تمہارا
اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد اللہ اکبر بہت گنہگار انسان ہوں بہت بیکار قسم کا انسان ہوں میرے نام کا نعرہ نہ لگائیں آپ کی محبت ہے نعرے اللہ رسول کے نام کے لگائیں مجھ جیسا گھٹیا انسان اس وقت کوئی نہیں ہے بس اس بات پہ فخر ہے کہ حضور کی نعت کی نعت باقی کچھ بھی نہیں ہے اس جبے میں کچھ نہیں ہے یہ صرف ڈھکوسلا ہے بنایا ہوا آپ کو دکھانے کے لیے باقی اس میں کچھ بھی نہیں ہے دعا کریں اللہ سچی محبت حضور کی عطا کرے آمین آئیے ذرا کوشش کریں کوئی بندہ اٹھے بیٹھے دل سے سنیں گے روز یہ بات آپ کو سننے کو نہیں ملے گی روز یہ محفل حضور کو حضور کی آپ کو نہیں ملے گی ذرا مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ بار بار آتے نا یوں جبریل سدرا چھوڑ کر یہ شعر بار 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 میں پڑھتا تھا تو یہی شعر میری زبان سے نکلتا تھا. شعر یوں ہے، استاد زمن فرماتے ہیں، سرگزشت غم کہوں گی سے تیرے ہوتے ہوئے، سرگزشت غم کہوں گی سے آستانا چھوڑ کر کس کے در پہ جاؤں تیرا آستانا چھوڑ کر اور مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں ماشاءاللہ ہاں کیا بچے بیمار غم قربے مسیحا